السلام علیکم، یہ دیکھو کبوتر کھول دیے گئے، میں آپ کا دوست کفایت خان، ماشاءاللہ سے بہت بڑا مقابلہ ہے، شانی خان دستی تیسا خان کھوسے کا، ماشاءاللہ سے 30 قدم پر، بہت عزت بازی کا کارا ہے ان لوگوں کا، کارا 200 مارا ان کی، ماشاءاللہ سے بہت عزت بازی کا ان لوگوں کا کارا ہے آج. ماشاءاللہ سے فائنل کبوتر کھول دیے گئے ہیں، ایک سائٹ ہو جائے گی ساخ کا کھوسا، ایک سائٹ ہو جائے گی شانے کا دستی، فیصل خان دستی، ماشاءاللہ. یہ سائٹ ہے شانے کا دستی کی، وہ دوسری سائٹ ہے اساق کا کھوسے کی. ماشاء اللہ ان لوگوں کا ضد بازی کا کار ہے آج کچی کنال پہ. Hey,
ما شاء الله ان لوگوں کا ضد بازی کا شغل ہے کچی کنال پہ Oh, I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.
ਬੁਰਾਈ ਚੁੱਕਾ ਦਾ ਚਾਰ ਕਰੂੰਗਾ ਆ ਆ ਬੇਟੇ ਉਹ ਤੇ ਬੁਲੀਏ ਮਿੰਨਾ ਵੀ ਹਾਈ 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 ਹਾਈ
Oh, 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 oh
هيا
Oh,
ماشاءاللہ یہ دیکھو صحیح بس ہو گئی ہے انشاءاللہ گنتی کر رہے ہیں اب لوگوں کو بتائیں گے کتنا کتنا ڈھاڑا ہوا ہے ان لوگوں کی ماشاءاللہ صحیح بہت بڑا مقابلہ ہے ان کا زد بازی کا آج کا مقابلہ ماشاءاللہ صحیح گنتی کر رہے ہیں انشاءاللہ اب لوگوں کو بتائیں گے ماشاءاللہ دوستو ان کی ہار جیت ہوگی ہے گنتی ہوگی ہے فائنل تیتری کبوتر اسحاق خان کوسے نے پکڑے ہیں شانی خان کے شانی نے پکڑے ہیں اٹھاوے کبوتر ان کی ہار جیت ہوگی ہے شانی خان دستی نے اٹھاوے کبوتر اسحاق خان کوسے کے پکڑے ہیں تیتری کبوتر اسحاق خان کوسے نے شانی کے پکڑے ہیں ماشاءاللہ